السلام علیکم، میرا نام ہے جی مدثر جمیل. اج میں آیا مامو کنجڑ منڈی دے وچ. جس بندے نے فارمنگ واسطے کٹے خریدنے ہون، مامو کنجڑ منڈی چ بھی مال آتا بہت زیادہ، بچے بھی آتے جی، کٹے بھی آتے. تھانوں اج میں دکھانا کٹے اور بچے، چھوٹے بھی بڑے بھی ہر قسم کا مال آتا، بھینساں اور گائیں بھی آدی اتنے. ہاں دیکھو جی، یہ بھی منگل والے دن لگتی ہے منڈی. مال بہت آتا، کٹیاں بھی آدیا، کٹے بھی آتے ہیں، ہر قسم کا مال آتا جی اتنے. آسٹریلین تے فریزین گائیں بھی آدی جی اتنے. پکی جی گل کرو، 65,000 یار. پتر رجے بھی نہیں، جمے کے 75 مانگ مانگ کے تھکے پے، کسی روپیہ نہیں آخیا رجے بھی. روپیہ 40,000 لے لا. چلو مرضی ہے. کی منگنا جی جوڑی دا؟ کٹیاں کہ کٹے؟ کی منگنا کٹیاں دا؟ بل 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 جی، 50,000 مانگ رہا بندہ. کٹیاں دیکھ لو تسی، ریٹ بہت ہائی آ، لیکن مانگتے ہی ہوں، لیکن سودا جائز بن جاتا جی اگر بندہ لینا چاہے نا. بچے بھی اتنے آتے ہر قسم کے. مامو کنجڑ منڈی لگتی ہے جی، یہ فیصل آباد ضلع، فیصل آباد ہے جی. مامو کنجڑ فیصل آباد کے ایریے چ، سمندری تحصیل سمندری والے ایریے چ. سمندریوں 30 کلومیٹر اگے سفر ہے، 30 تو 35 کلومیٹر. سمندری شہر کا نام ہے جی، اس لیے دس رہے ہیں. ضلع فیصل آباد، تحصیل سمندری، مامو کنجڑ. میرا سب دوستوں کی ریکویسٹ ہے کہ چینل نو سبسکرائب اور ویڈیو نو لائک اور کمنٹ شیئر لازمی کرو.